बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। मैं हैरत का इजहार करूं, मैं खुशी का इजहार करूं, मैं अफसोस का इजहार करूं, या फिर मैं ये कहूं कि चलती का नाम गाड़ी, खड़ी का नाम खटारा, मैं क्या कहूं? मैं बाकमाल लोग लाजवाब सर्विस कहूं, या फिर मैं ये कहूं कि साहब एक उड़ता चलता घूमता फिरता फजाई सफर करता हुआ जहाज कि जिसको पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने बाकायदा तौर पर सड़क के जरिए कराची से हैदराबाद तक का सफर करवाया। ऐसा क्यों हुआ, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी जरूर बजा दीजिएगा। तो ये पाकिस्तान की तारीख का एक अनोखा वाकया है। इससे पहले मुख्तलिफ वाकयात आप सुन चुके हैं, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले भी एक ऐसी ही सूरत हाल पैदा हो गई थी जब पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की तर्ज पर ऐसे ही जैसे इन्होंने बरास्ता सड़क एक जहाज को कराची से हैदराबाद तक पहुंचाया। क्यों पहुंचाया मैं आपको बताऊंगा। सऊदी अरब में भी गुज़श्ता माह ऐसा हो चुका है, और ये कारनामा भी किसी और ने अंजाम नहीं दिया, ये कारनामा भी पाकिस्तानी ड्राइवर्स ने अंजाम दिया है। और ये एक तैयारा नहीं था, 3 तैयारे थे, जिसको बाकायदा तौर पर ट्रेलर्स की मदद से बरास्ता सड़क 1000 किलोमीटर थे जद्दा से रियाज तक का सफर, और ये सफर तय हुआ तकरीबन 12 दिनों में। और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने तो ये तो एवं ही करके दिखा दिया। तो इनको तो बाकायदा जरूरत भी नहीं पड़ी कि भाई इतने दिन लगें। हालांकि हैदराबाद और कराची का अच्छा खासा डिस्टेंस है, और लोडेड रोड होता है, फ्लडेड ट्रैफिक होती है। तो ये तमाम तर चीजें, बहरहाल तो ये आपके सामने कुछ चीजें रखेंगे। इससे पहले भी यानी हम जब ये बात कर रहे हैं ना कि चलती का नाम गाड़ी, खड़ी का नाम खटारा, डिसमेंटल क्यों किया गया पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का तैयारा, यानी वैसे ही हम खुद डिसमेंटल हो चुके हैं, वैसे ही पूरी एयरलाइन डिसमेंटल हो चुकी है। वैसे ही आप देखें कि इसमें बहुत सारे उनसर, बहुत सारे पहलू आपको मिलेंगे कि पीआईए को हम प्राइवेटाइज करने का सोच रहे हैं। बोलियां लग चुकी हैं, लेकिन उसके बाद ऐसे कारनामे जब आएंगे तो कौन आपको प्राइवेटाइज, यानी कौन निचकारी करेगा फिर इस पर। तो खैर, जो तफसीलात हैं इसकी बड़ी ही, यानी इस पर मैं तो खास लफ्ज ही ढूंढ नहीं पाया कि मैं इस पर कैसे रिएक्ट करूं। अफसोस का इजहार करूं, खुशी मनाऊं, या फिर हैरत में मुब्तला हो जाऊं। तो मैं अपनी जो फीलिंग्स हैं वो जाहिर नहीं कर पा रहा हूं। मुझे नहीं पता मैं क्या कर रहा हूं, लेकिन ये सब कुछ नेचुरल हो रहा है। बहरहाल, जो नाकारा बोइंग, अब उसको डिसमेंटल कर दिया पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने। वैसे ही उनके पास बहुत सारे तैयारे हैं जो कि डिसमेंटल हैं, जो कि नाकारा हैं, जिनकी खबरें आती हैं हमारे सामने कि पुर्जों की मुरम्मत नहीं हो सकी है। तो ये भी तमाम तर चीजें हैं जिनको देखा जाना चाहिए। लेकिन पूरा का पूरा जहाज चलता फिरता उड़ता घूमता, उस जहाज का सत्यानाश कर दिया है। बहरहाल, तफसीलात ये बताते हैं कि नाकारा बोइंग 737 जहाज को तवील ट्रेलर के जरिए कराची से हैदराबाद रवाना किया गया। और ये मंजर पाकिस्तानी शहरियों के लिए, मेरे लिए तो ये अफसोस का मकाम है, मेरे लिए तो ये शर्म का मकाम है, लेकिन पाकिस्तानी शहरियों के लिए निहायत हैरत अंगेज है, जिसको मीडिया पर रिपोर्ट किया जा रहा है। बहरहाल, जहाज की कराची से हैदराबाद मुंतकिली के लिए निजी ट्रांसपोर्ट कंपनी की खिदमात हासिल की गई हैं, ये बताया गया है। बहरहाल, पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के जेर निगरानी अब ये जहाज था 350 सीट्स वाला, 350 नशिस्तें थी इसकी। और इस नाकारा जहाज को, क्योंकि उसके बाद नाकारा इसको किया गया है, 10 व्हीलर, या आप ये समझे कि 10 पहियों वाला ट्रक और 40 फुट ट्रेलर की मदद से कराची हैदराबाद मोटरवे के जरिए मुंतकिल किया गया। अब ये हैदराबाद जाकर इसका क्या काम होगा, मैं आपके सामने तफसीलात रख देता हूँ। एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक हवाई जहाज के पर इंजन और पहिए अलग कर दिए गए। यानी हैदराबाद पहुंचने के बाद ऐसा क्यों किया गया, या फिर ये पहले किया गया, मैं आपके सामने रख देता हूं। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक
یہ جو ہے کٹائی حیدرآباد ٹریننگ سینٹر میں جہاز پر فائر فائٹر سمیت دیگر تربیتی امور کی تربیت دی جائے گی، یعنی کہ ٹرین کیا جائے گا فائر فائٹرز کو، اور اس کے علاوہ جو امدادی کاموں میں مختلف رضاکار ہیں جو حصہ لیتے ہیں ان کو ٹرین کیا جائے گا، اور اسی وجہ سے ایک چلتا پھرتا اڑتا بھاگتا دوڑتا فضائی سفر کرتا ہوا جہاز جس کو ڈسمینٹل کر دیا گیا، اور یہ اب پاکستانی باقاعدہ اس منظر سے محظوظ ہو رہے ہوں گے جب یہ دیکھیں گے کہ صاحب ہمارا جہاز اس کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ خیر اب یہ حیدرآباد میں ہوگا، اور پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے، پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ جب کسی جہاز کو براستہ سڑک آپ نے دوسرے شہر منتقل کیا ہو، ایک شہر سے دوسرے شہر۔ حیدرآباد اور کراچی کا بھی تقریباً کوئی 170 کے آس پاس ڈسٹینس بنتا ہے، تو یہ تمام تر چیزیں ہوئی ہیں۔ بہرحال لوگ اس پر کہہ رہے ہیں کہ صاحب دیکھیں یہ تو پی آئی اے ہے، باکمال لوگ لاجواب سروس، تو یہ پی آئی اے اگر نہیں کرے گا تو اور کون کر سکتا ہے؟ تو باکمال تو لوگ ہیں، لاجواب سروس بھی ہے، کوئی جواب ہی نہیں ہے نا بھائی۔ یعنی پی آئی اے میں آپ جب جائیں آپ کو بڑا ہی لطف ملتا ہے، آپ تو یعنی اش کر اٹھتے ہیں، آپ کو مزہ آتا ہے، ایسا ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ سمجھ جائیں میں کیا بات کر رہا ہوں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اب جب ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کو پرائیویٹائز کیا جائے تو کیسے؟ مثال کے طور پر آپ نے تو خود اپنے اسکینڈلز خود بنانے ہوتے ہیں۔ پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جہاز کا کوئی ایسا پائلٹ ہوتا ہے، اس سے متعلق ہمارے سامنے خبریں آتی ہیں کہ صاحب ایک پائلٹ کے جو اس جرم کا مرتکب پایا گیا، موبائل فون، جی ہاں، جن پر پابندی ہوتی ہے، پہلے ان کو کسٹم سے کلیئر ہونا پڑتا ہے پاکستان آنے پر، لیکن وہ پائلٹ خود اس کام میں ملوث ہے۔ تو جب پائلٹ خود اس کام میں ملوث ہوتا ہے تو اس کا اگلا مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ یہ کنیکشن کہاں تک جا سکتا ہے۔ یعنی یہ خبریں آتی ہیں ہمارے سامنے، اور یہ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ گرفتار بھی کیا جاتا ہے اس کو، اس کے خلاف کارروائی بھی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک ابھی ایئر ہوسٹس تھی کہ جنہوں نے اپنے موزوں میں باقاعدہ طور پر کوئی کرنسی، کوئی ڈالرز وغیرہ لگائے ہوئے تھے، تو وہ بھی پاکستان سے باہر اسمگل کر رہی تھیں۔ تو دیکھیں پی آئی اے کی آپ کے پاس کوئی آپ لاجواب ہو جائیں گے، پی آئی اے کی سروس دیکھ کر آپ لاجواب ہو جائیں گے، اور وہ باکمال ہو جائیں گے۔ تو ان کا جو کمال ہے آپ کی لاجوابی پر ظاہر ہے، وہ منحصر ہے، وہ انحصار کرتا ہے۔ خیر یہ منظر مجھے نہیں لگتا کہ آپ نے زندگی میں پہلی مرتبہ ہی دیکھا ہے اور اس پہ ہی اکتفا کیا ہے۔ یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ منظر دوبارہ بھی آپ دیکھ پائیں گے۔ اس سے پہلے کیا ہوا تھا آپ کو یاد ہے کہ ابھی کچھ دن پہلے ایک ایسی مثال کہ شاید انٹرنیشنل ایئر لائنز کی تاریخ میں بھی یہ ہوا ہی نہ ہو کہ ایک فلائٹ یعنی کچھ غلطیوں کی وجہ سے تو کچھ ہو ہی سکتا ہے نا، جس نے پہنچنا تھا کہاں، دبئی سے پشاور، یہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی فلائٹ تھی، دبئی سے پہنچنا تھا پشاور۔ وہ فلائٹ کہاں پہنچی آپ کو پتا ہے؟ وہ فلائٹ پہنچی کراچی ایئرپورٹ پر۔ اب اس پہ یعنی میں خوش ہوں، کیا کروں، بھنگڑے ڈالوں، آپ کے سامنے بتاؤں کہ صاحب یہ تو کمال ہے، واقعی یہ تو باکمال لوگ، لاجواب سروس ہے۔ اور جو مسافر تھے وہ یہ بتاتے رہے کہ 24 گھنٹے انہوں نے ہمیں خوار کیا ہے کراچی ایئرپورٹ پر۔ تو یہ تو حال ہے ہماری سروس کا۔ اب اس پہ اگر آپ بات کریں تو کہیں گے کہ صاحب آپ نے تو اب پھر آپ کو نوٹس آئے گا، آپ نے جو ہماری سروس ہے اس کا مذاق اڑایا ہے، آپ نے یہ کیا ہے، آپ نے وہ کیا ہے۔ تو حال دیکھ لیں نا پاکستان کے جو ادارے ہیں، میں ملک کی، پھر آپ یہ آ جائے گا نا ملک کی سالمیت پر آپ نے حملہ کر دیا، آپ نے پی آئی اے کی ساکھ کو نقصان پہنچایا ہے۔ میں کیا نقصان پہنچاؤں گا پی آئی اے کے ساکھ کو؟ پی آئی اے خود ہی کافی ہے اپنی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے، حالانکہ پی آئی اے کی کوئی ساکھ ہے ہی نہیں۔ پھر بھی اگر نقصان پہنچے گا تو پی آئی اے کو اپنی ساکھ سے ہی پہنچے گا، اور کوئی اس قابل نہیں ہے پاکستان میں جو پی آئی اے کو
یا پی آئی اے کے ساتھ کو پی آئی اے کے بغیر نقصان پہنچائے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ تمام تر چیزیں اللہ کرے اس ایئر لائن میں بہتری آئے جس میں میں اور آپ سفر کر سکیں، لیکن فی الحال آپ انگلش والا سفر ہی کرنا جاری رکھیں، باقی تو جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ جان ہی رہیں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔